آج کی یہ پریس کانفرنس جو ہے یہ ریاست جموں و کشمیر کی نمائندہ سکھ آرگنائزیشنز کی طرف سے ہے جنہوں نے پچھلے دنوں کافی غور خوض کرنے کے بعد یہ فیصلہ لیا ہے کہ جموں پونچھ کانسٹیچوئنسی سے گٹھ بندھن کے امیدوار شری رمن بھلا جی کو کامیاب بنایا جائے اور اس کے لیے ہم تمام پروگریسو سوچ رکھنے والے اور ہندوستان کے آئین کو زندہ رکھنے والے اور ہندوستان کی اکانومی کو زندہ رکھنے والے اور ہندوستان کے سیکولرزم کو زندہ رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کی سوچ کو ہم مبارک کرتے ہوئے ان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ سب کام چھوڑ کے 11 تاریخ کو زیادہ سے زیادہ ووٹ ڈالیں تاکہ یہ ہندوستان جو آج خطرے کے گہرے بادلوں سے گھرا ہوا ہے وہ بادل چھٹ جائیں اور نیا سورج نئی روشنی نکلے اور یہ بی جے پی اور آر ایس ایس کا جو اس وقت خطرہ منڈرایا ہے پورے ملک پر اس کی اکانومی پر نوجوانوں پر اور کسانوں پر غریب لوگوں پر بے بہو بیٹیوں پر جن کا چلنا بازار میں یا سڑک پہ اب ممکن نہیں ہے ان سب کو اگر بچانا ہے تو بھاجپا کو اس ملک سے اور آر ایس ایس کو یہاں